لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مومن قرآن پڑھتا ہے اس کی مثال ترنج کیسی ہے کہ اس کی خوشبو بھی عمدہ ہوتی ہے اور اس کا مزہ بھی اچھا ہوتا ہے، جو مومن قرآن نہیں پڑھتا اس کی مثال کھجور کیسی ہے کہ اس کی خوشبو تو نہیں ہوتی البتہ اس کا مزہ میٹھا ہوتا ہے، اور جو منافق قرآن نہیں پڑھتا اس کی مثال حنزل یعنی ایلوا کیسی ہے کہ اس کی خوشبو بھی کوئی نہیں ہوتی اور اس کا مزہ بھی کڑوا ہوتا ہے، اور جو منافق قرآن پڑھتا ہے اس کی مثال خوشبودار پھل کیسی ہے، اس میں خوشبو تو ہوتی ہے لیکن مزہ اس کا کڑوا ہوتا ہے۔ ایک دوسری روایت میں الفاظ ہیں کہ جو مومن قرآن پڑھتا ہے اور اس کے مطابق عمل کرتا ہے اس کی مثال ترنج کیسی ہے، اور جو مومن قرآن نہیں پڑھتا اور اس پر عمل کرتا ہے اس کی مثال کھجور کیسی ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید کی عظمت ذہن نشین کرنے کے لیے کیسی بے نظیر مثالیں بیان فرمائی ہیں، یعنی قرآن مجید بجائے خود ایک خوشبو ہے، اگر مومن اسے پڑھے گا تب بھی اس کی خوشبو پھیلے گی اور اگر منافق پڑھے گا تب بھی اس کی خوشبو پھیلے گی۔ البتہ مومن اور منافق کی شخصیتوں میں جو حقیقی فرق ہے وہ ایمان اور نفاق کی وجہ سے ہے۔ اگر مومن ہے اور قرآن نہیں پڑھتا تو خوشبو تو اس کی نہیں پھیلتی لیکن اس کی شخصیت بہرحال اس پھل کے مانند ہے جو خوش ذائقہ ہے، لیکن اگر منافق ہے اور قرآن نہیں پڑھا تو اس کی خوشبو بھی نہیں پھیلتی اور اس کی شخصیت بھی تلق اور بد مزہ پھل کے مانند ہے۔ ایک دوسری روایت میں الفاظ یہ ہیں کہ وہ مومن جو قرآن پڑھتا ہے اور اس کے مطابق عمل کرتا ہے اس کی مثال ترنج کیسی ہے، اور وہ مومن جو قرآن نہیں پڑھتا مگر اس کے مطابق عمل کرتا ہے اس کی مثال کھجور کیسی ہے۔ ان دونوں روایتوں میں فرق کی نوعیت بس اتنی ہے کہ ایک روایت میں قرآن پڑھنے اور ایمان رکھنے کے نتائج بیان کیے گئے ہیں اور دوسری میں قرآن پڑھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کے نتائج بیان کیے گئے ہیں۔ اصولی حیثیت سے مفہوم دونوں کا ایک ہی ہے۔ اس میں سے جو پہلی روایت میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے وہ تو متفق علیہ ہے، وفی روایت المؤمن الذي يقرا القران ويعمل به، اور وہ جو دوسری روایت میں نے آپ سے بیان کی ہے کہ جس میں مومن قرآن کو پڑھتا بھی ہے اور پھر اس کے مطابق عمل بھی کرتا ہے، تو وہ والی جو روایت ہے اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔